बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। लिहाजा वीडियो को आखिरी तक लाजमन देखिएगा। एक आदमी कहता है कि कमसनी में ही मेरे सर से वालिद साहब का साया उठ गया था। वालिद साहब के दुनिया से कूच फरमाने के बाद मेरे दो छोटे भाई सोहबत बद का शिकार हो गए, जिसकी नहुसत से उनके इखलाक और किरदार बदस्तूर बद से बदतर होते चले गए। उनकी शरारतों से न सिर्फ वालिदा परेशानी से दो चार रहती थीं, बल्कि दीगर लोग भी उनकी हरकत और सकनात की वजह से बेजार थे। वालिदा मोहतरमा उन्हें अच्छा इंसान बनाने और बुराई से रोकने के लिए समझाती, बुराई से नफ़रत और अच्छे अफ़आल के ज़रिए दुनिया और आखिरत में कामयाबी पाने का जज्बा दिलाती, मगर उन पर वालिदा की सूदमंद नसीहत का कोई असर नहीं होता था और यह अफ़आल बद से रुककर उनका दिल खुश करने के बजाय अपनी रविश पर कायम रहते। घर को आग लग गई घर के चिराग से कि मुश्ताक मैं भी अपना दामन उन कांटों से न बचा सका और बदकिस्मती से उनकी सोहबत में उठने बैठने लगा, हत्ता कि मैं भी उनके साथ दुनिया की मौज मस्तियों में मुब्तला हो गया और फिर रफ्ता रफ्ता गुनाहों की दलदल में धंसता चला गया। पहले ही दो छोटे भाई वालिदा के लिए दर्द सिर बन चुके थे, मजीद मैंने भी उनके गम और परेशानी में इजाफा ही कर दिया। अफसोस, वालिदा के कल्ब शफीक को ठंडा करके जन्नत का हकदार बनने के बजाय हम तीनों भाई उनकी परेशानियों में इजाफा करके नार जहन्नुम के खरीदार होते जा रहे थे। हमें न तो इस बात की फ़िक्र थी कि हमारे करतूतों की वजह से वालिदाए मोहतरम को बुरा भला कहेंगे और ना ही मुआशरे में अपनी बदनामी और रुसवाई का कोई ख्याल था। अलगर्ज सुबह होते ही हम तीनों भाइयों की शरअंगेजियों का सिलसिला भी शुरू हो जाता था, जो रात गए तक जारी रहता। लोग हमारी बुरी आदतों से इस कदर बेजार थे कि अपनी औलाद को हमारे साथ उठने बैठने देना तो कुजा, हमारे साय से भी दूर रहने की ताकीद करते थे। मगर हम मोहल्ले के लड़कों से दोस्तियां गांठ लेते और उन्हें भी अपना साथी बना लेते। बिल आखिर हम तीनों भाइयों ने इलाके के 40 लड़कों पर मुश्तमिल एक खतरनाक गैंग तैयार कर लिया। इलाके में हमारी कारस्तानियां देखते हुए एक बाशर शख्स ने हमारी पुश्तपनाही करना भी शुरू कर दी। अब तो हमारे मस्जिद पर निकल आए, सरेआम डाके डालते, चोरियां करते, लोगों की अमलाक को नुकसान पहुंचाते, मारपीट के जरिए लोगों पर अपना रौब और दबदबा जमाते और कमज़ोर अफराद को अपने जुल्म सितम का निशाना बनाते। मगर किसी को हमारे सामने बोलने की हिम्मत न होती। कोई ज़ुबान खोलता तो उसकी सामत आ जाती। इन्हीं ज़राइम के पादाश में कई बार जेल की सोहबतों का शिकार हुआ, मगर बासर अफराद से ताल्लुकात काम आ जाते और जल्द ही रिहाई मिल जाती। जेल से बाहर आने के बाद मज़ीद जराइम बढ़ जाते। गुनाहों की आग थी जो बुझने का नाम ही नहीं ले रही थी, जिसने घर वालों और अहले इलाका का सुकून जलाकर खाक स्तर कर दिया था। दिन ब दिन मेरे जराइम में इजाफा होता गया, हत्ता कि मेरा शुमार इश्तिहारी मुजरिमों में होने लगा। पहले तो सरेआम दंदनाता फिरता और लोगों को खौफजदा करता था, मगर जब पुलिस और लोगों की निगाहों से छुप छुप कर करता रहता। इसी तरह ज़िंदगी के 11 साल बीत गए, मगर अफसोस मेरे काले करतूतों का तूफ़ान न थमा। अपने इबरतनाक अंजाम को भुलाए दुनियावी मौज मस्तियों में ऐसा गुम था कि हर वक्त गुनाहों भरे अफकार दिलो दिमाग पर छाए रहते। आए दिन वीडियो सेंटर से VCR किराए पर मंगवाता और अपने दोस्तों और दोनों छोटे भाइयों के साथ मिलकर हयासेज मनाजिर से भरपूर फिल्में देखकर अपना नामाए अमाल गुनाहों से स्याह करता। मजीद जब हम पर नफ्स और शैतान का गलबा होता तो खूब शराब के जाम अपने पेट में उंडेलते और शर्म हया की तमाम हदें तोड़कर माज अल्लाह बदकारी और मुर्तकिब होते। हमें यह एहसास तक ना था कि यह लज्जत आर्जी और फ़ानी है और जल्द ख़त्म हो जाने वाली है, मगर उनका वबाल नामा अमाल में बाकी रहता है, जो कब्र हश्र में अज़ाब इलाही का सबब बन सकता है, जिसे हम बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते। अलगर्ज उन्हीं मौज मस्तियों में शबो रोज़ कट रहे थे जो हमें कब्र के पुरहोल गढ़े की तरफ धकेल रहे थे, मगर हम तीनों भाई गफलत की आगोश में गहरी नींद सो रहे थे। घर वाले गफलत से बेदार करने की कोशिशें करके जब थक चुके तो वालिदा ने मेरी शादी करने का फैसला कर लिया कि हो सकता है कि जिम्मेदारी का भार पड़ने से इसकी शर्मंगेजियां खत्म हो जाएं, यह राह रास्त पर आ जाए।
اور اس کے سدھرنے سے چھوٹے بھائی بھی سدھر جائیں۔ چنانچہ جلد ہی میری شادی کر دی گئی، مگر ان کا یہ خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا۔ میری عادت بد میں کوئی فرق نہ آیا اور شب و روز وہی گناہوں بھرا سلسلہ جاری رہا۔ بدقسمتی سے اسی دوران میں عشق مزاجی کا شکار بھی ہو گیا، اور یہ اس حد تک بڑھ گیا کہ میں اس لڑکی کے خواب و خیالوں میں گم رہنے لگا، اسے پانے کی کوشش میں لگ گیا۔ کیونکہ میری پہلی بیوی میری راہ میں رکاوٹ تھی، لہٰذا میں نے اسے گھر سے نکال دیا۔ میرے اس فیصلے بد پر بیچاری والدہ دل شکستہ ہو کر رہ گئیں اور اشک باری کے سوا کچھ نہ کر سکیں۔ میں اس قدر بے حس ہو چکا تھا کہ مجھے والدہ کی پرنم آنکھوں کا کوئی خیال نہ آیا۔ مجھ پر تو بس عشق مزاجی کا بھوت سوار ہو گیا تھا۔ چنانچہ میں نے جلد ہی اس لڑکی سے شادی رچا لی۔ اپنی پسند کو پا کر میں بے حد خوش تھا، مگر میرے اس عمل سے کتنے دل رنجیدہ ہوئے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ بالخصوص میری والدہ کے دل پر کیا گزری مجھے اس کا بالکل بھی احساس نہ تھا۔ بظاہر زندگی کے شب و روز بڑے سہانے گزر رہے تھے، مگر والدہ کو رلا کر یہ خوشیاں زیادہ دن قائم نہ رہ سکیں۔ جلد ہی اس محبت کا خمار میرے سر سے اتر گیا اور میں ایک اور لڑکی کی محبت میں مبتلا ہو گیا۔ اب اس کے خیالوں میں گم رہنے لگا، اسے پانے اور اس کے ساتھ شادی رچانے کے سہانے سپنے دیکھنے لگا۔ کئی بار ان کے یہاں رشتہ بھیجا، مگر چونکہ اس کے گھر والے میری عادت بد سے بخوبی واقف تھے، اس لیے مجھے ہر بار منہ کی کھانی پڑی۔ اسی بات نے میری زندگی میں بھوچال برپا کر دیا۔ رنج و عالم کے سبب میرے دل کا چین اور راتوں کا سکون برباد ہو گیا۔ محبت میں ناکامی کے صدمے نے مجھے اس نتیجے پر پہنچایا کہ میں نے اپنا یہ ذہن بنا لیا کہ یا تو اسے ختم کر دوں گا یا خود کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ بالآخر میں نے خود کو ختم کرنے کا ذہن بنا لیا۔ اسی دوران رحمت مغفرت اور جہنم سے آزادی کا مہینہ رمضان المبارک تشریف لے آیا، جس میں شیطان قید کر دیا گیا۔ ہر طرف نیکیوں کی بہار کا ظہور ہونے لگا۔ ہر ایک مسلمان کا جوش ایمانی قابل دید تھا۔ سحر و افطار کے روح پرور مناظر تھے۔ مجھ پر بھی کرم ہو گیا اور اس ماہ مغفرت میں مجھے بھی عاشقان رسول کی رفاقت نصیب ہو گئی۔ سبب کچھ یوں بنا کہ ہمارے علاقے میں ایک عالم باعمل رہا کرتے تھے، جو نیکی کی دعوت کے جذبے سے سرشار تھے۔ یہ بارہا مجھ پر افرادی کوشش کر چکے تھے، مگر میں ایسا انسان تھا کہ ان کی ایک نہ سنتا اور ان کی محبت بھری دعوت قبول کر کے اپنی آخرت سنوارنے کے بجائے اپنی موج مستی میں مگن رہا کرتا تھا۔ حسب عادت ایک بار انہوں نے پیار بھرے انداز میں مجھے دعوت دی اور اجتماعی اعتکاف میں شرکت کرنے کا اصرار کیا۔ نہ جانے کیوں اس بار میں نے انکار کرنا مناسب نہ سمجھا اور اجتماعی اعتکاف میں بیٹھنے کی نیت کر لی۔ یوں ایک عالم کی پیار بھری افرادی کوشش کے نتیجے میں اجتماعی اعتکاف کی سنتوں سے معمور فضاؤں میں پہنچ گیا اور خوش نصیب کی فہرست میں اپنا نام لکھوا دیا۔ زندگی میں پہلی بار عبادت کر کے میرا دل خوش ہو گیا اور جوش ایمانی سے میں سرشار ہو گیا، اور الحمدللہ میں دل جمعی سے علمی حلقوں میں شرکت کرتا اور علم کے انمول موتیوں سے اپنی خالی جھولی بھرتا۔ اجتماعی اعتکاف کی برکت سے میں نے نماز، روزہ اور غسل وغیرہ کے ضروری احکامات سیکھے، اور اس کے ساتھ ساتھ حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور اسی کے ساتھ ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی میٹھی سنتیں بھی سیکھنے کی سعادت حاصل کی۔ واقعی یہاں آ کر پتہ چلا کہ ایک حقیقی مسلمان کیسا ہونا چاہیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کس مقصد کے تحت اس دنیا فانی میں مختصر وقت کے لیے بھیجا ہے۔ ہر ایک انسان نے آخرت میں اپنی زندگی کے تمام معاملات کا حساب دینا ہے۔ حب خدا اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مبنی بیانات سنے اور عاشقان رسول کے پیارے پیارے اخلاق اور کردار دیکھے، اور علم دین سے روشناس ہونے کی برکت سے میرا اعتکاف میں دل لگنے لگا۔ دوران اعتکاف ایک خیر خواہ کو جب میرے خود کو ختم کرنے والے ارادے کا پتہ چلا تو وہ میرے پاس تشریف لے کر آئے اور بڑے حکمت بھرے انداز میں مجھے اس کے حرام ہونے اور اس کے سبب غضب خداوندی کا شکار ہونے اور جہنم میں جا پڑنے کی ہلاکت خیزیوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ ان کی باتوں سے متاثر ہو کر میں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا، لیکن عشق مزاجی کا بھوت میرے سر پر جیوں کا تیوں تھا۔ ان 10 دنوں میں نے خوب رمضان المبارک کی برکت پائی، مگر اعتکاف کے بعد جب میں گھر لوٹا
تو نفس اور شیطان پھر حملہ ہوئے اور مجھے دوبارہ برے دوستوں کے منڈیلوں میں پہنچا دیا۔ یوں فکر آخرت کی وہ شمع جو اجتماعی اعتکاف کی برکت سے میرے تاریک دل میں روشن ہوئی تھی، وہ بجھ گئی اور پھر میری زندگی کے قیمتی ایام گناہوں کی نظر ہونے لگے۔ جب گھر والوں کو پتہ چلا کہ میں کسی اور لڑکی کے خواب دیکھ رہا ہوں تو ہمارا گھر میدان جنگ بن چکا تھا۔ آئے دن لڑائی جھگڑے ہونے لگے، بات بات پر ہنگامہ کھڑا ہونے لگا۔ ان گھریلو ناچاکیوں سے تنگ آ کر میں نے گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور جلد ہی مرکز الاولیاء لاہور پہنچا۔ وہاں کئی دن تک طلب معاش کے لیے مارا پھرتا رہا، لیکن تلاش بشیار کے باوجود کوئی مناسب روزگار نہ مل سکا۔ زندگی کے لیل و نہار اسی کشمکش میں گزرتے رہے، یہاں تک کہ ایک بار پھر رمضان المبارک کا رحمتوں والا مہینہ تشریف لے آیا۔ مناسب روزگار نہ ملنے کا ملال تھا، اپنوں سے دوری کا خیال اور گناہوں پر گناہ کیے جانے کے سبب آزمائش میں مبتلا ہونے کا وبال مجھے سخت پریشان کیے ہوئے تھا۔ میں حالات کا مقابلہ کرتے کرتے تنگ آ چکا تھا اور اس بے چینی سے نجات کا خواہش مند تھا۔ اسی دوران مجھے گزشتہ سال کیا جانے والا اعتکاف اور اس کی پرسکون اور پربہار فضاؤں کا خیال آیا۔ چنانچہ میں نے دوبارہ اعتکاف کرنے کا فیصلہ کیا اور معلومات حاصل کرنے کے بعد جامع مسجد میں اجتماعی اعتکاف میں شریک ہو گیا۔ میرے حالات سے آگاہ ہو کر وہاں کے ذمہ داروں نے مجھ سے اخراجات کا مطالبہ نہ کیا، جس سے مجھے ڈھارس ملی۔ سنتوں کے امیل اسلامی بھائیوں کے قرب میں علم دین کے انمول موتیوں سے اپنا خالی دامن بھرنے کی سعادت حاصل کی، ساتھ ہی ڈھیروں نیکیاں کمانے کا موقع بھی میسر آیا۔ دوران اعتکاف اصلاحی بیانات سننے اور قبر و آخرت کی تیاری کا ذہن ملنے کی بدولت میرے دل میں ایک بار پھر ہدایت کی شمع فیروزہ ہو گئی۔ فکر آخرت اجاگر کرنے والے بیانات سن کر دل دماغ پر چھایا بد اعمال کا خمار دور ہوتا گیا، ساتھ ہی ڈھیروں نیکیاں کمانے کا موقع بھی میسر آیا۔ دوران اعتکاف اصلاحی بیانات سننے اور قبر و آخرت کی تیاری کا ذہن ملنے کی بدولت میرے دل میں ایک بار پھر ہدایت کی شمع فیروزہ ہو گئی۔ فکر آخرت اجاگر کرنے والے بیانات سن کر دل دماغ پر چھایا بد اعمال کا خمار دور ہوتا گیا، سابقہ گناہوں بھری زندگی پر ندامت کا احساس ہوا۔ چنانچہ میں نے خوب رو رو کر اپنے اللہ سے معافی مانگی اور اسلامی طور طریقوں بھری زندگی اختیار کرنے کا فیصلہ کیا۔ رحمت الہی شامل حال رہی اور میں اسلامی شاہراہ پر میرے دل سے گناہوں کا تعفن کافور ہو گیا اور میں نیکی اور دعوت دینے کے جذبے سے سرشار ہو گیا۔ جب چاند رات آئی تو باقی بھائیوں کو ان کے عزیز و اقرب لینے آئے تو اپنے ہمراہ پھولوں کے ہار بھی لائے اور اپنے پیاروں کے گلے میں ڈالنے لگے۔ یہ پیارا پیارا منظر دیکھ کر میرا دل بھر آیا اور سوچنے لگا کہ کاش اس وقت میرا بھی کوئی اپنا ہوتا اور مجھے بھی پھولوں کے ہار پہناتا۔ میں ابھی انہی خیالوں میں کھویا ہوا تھا کہ اسی دوران ایک بھائی اپنے ہاتھوں میں پھولوں کا ہار اٹھائے میری طرف بڑھے اور میرے گلے میں ہار ڈال کر مجھے گلے سے لگا کر مبارکباد پیش کرنے لگے، جس سے میرا مرجھایا ہوا دل خوشی سے کھل اٹھا۔ اس کا پیار دیکھ کر میں بہت خوش ہوا اور میرا غم جاتا رہا۔ جب سب لوگ اپنے گھروں کو جا چکے تو میں مسجد میں تنہا رہ گیا۔ اب مجھے گھر والوں کی یاد ستانے لگی۔ ان کی خیریت معلوم کرنے کے لیے جب میں نے فون کیا تو یہ دل سوز خبر مجھے سننے کو ملی کہ میرے دونوں بھائیوں کو پولیس گرفتار کر کے لے گئی اور وہ حوالات میں بند ہیں۔ یہ خبر سنتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں اپنے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو گیا اور اپنے بھائیوں کی رہائی کے لیے دعائیں کرنے لگا۔ پھر عید کی صبح اپنے بھائیوں کی رہائی کی خاطر خوب دعائیں کی۔ الحمدللہ عزوجل میری مانگی جانے والی دعاؤں کا اثر یوں ظاہر ہوا کہ جلد ہی مجھے دونوں بھائیوں کی رہائی کی خوشخبری مل گئی۔ اس طرح الحمدللہ اعتکاف میں شرکت اور عاشقان رسول کی صحبت کی برکت سے میں گناہوں بھری زندگی سے خلا پا کر نیکیوں کی راہ پر گامزن ہو گیا۔ کچھ عرصے کے بعد جب میں نے اپنے شہر واپس لوٹا تو اشتہاری مجرموں کے بدنما داغ سے اپنا دامن صاف کرنے کے لیے خود ہی جا کر پولیس کو اپنی گرفتاری پیش کر دی۔
पुलिस एहलकार भी हैरान हुए कि जिसकी हमें कई सालों से तलाश थी आज किस तरह से खुद चलकर आ गया है। लिहाजा कानूनी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने मुझे हवालात में बंद कर दिया। मैं कल्बी तौर पर मुतमईन था कि निजात की कोई न कोई राह जरूर बन जाएगी, क्योंकि इज्तिमाई एतकाफ के फैज से मुझ पर इस्लामी रंग चढ़ चुका था, अच्छी सोच और फिक्र बन चुकी थी। लिहाजा कैद बंद में रह कर भी मैं दरूद व सलवात पर अमल रहा, हर एक के साथ इखलाक से पेश आता रहा। मेरे इस रवैये को देखकर पुलिस वाले भी हैरान हुए। एक मुद्दत तक अपने मुजरिमों की पादाश में जेल की 4 दीवारी में कैद रहा और फिर बिला आखिर बारगाह इलाही में की जाने वाली दुआओं की बरकत से मुझे मुस्तकिल रिहाई का परवाना मिल गया और मैं तमाम मुकदमा से बरी होकर अपने घर आया। चेहरे पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की निशानी दाढ़ी शरीफ तो पहले ही सजा चुका था। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जिंदगी में बर्पा होने वाला इनकलाब लोगों के लिए बायस हैरत था। एक वह दौर था कि किसी को खातिर में नहीं लाता था, बात बात पर आग बगोला हो जाता था, और आज नजरें झुकाए लोगों को सलाम करते हुए जब गली से बाजारों से गुजरता हूँ तो लोग मुझे देखकर खुश हो जाते हैं। और अपनी इस्लाह के बाद मैंने अपने दोनों भाइयों पर इफरादी कोशिश का सिलसिला शुरू कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलसल इफरादी कोशिश के बदौलत बिलाखिर वो भी चोरी, डकैती और दीगर गुनाहों से तौबा कर ली और रिस्क हलाल कमाने वाले बनकर जिंदगी गुजारने लगे। मेरा जिंदगी गुजारने का अंदाज अक्सर बदल गया। मेरे इलाके वाले जो मेरी दहशत से मगलू होकर मुझसे डरते थे, मुझे देखकर अपना रास्ता बदल लिया करते थे और मेरी शर्मंगेजियों से तंग आ चुके थे। अब वह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बहुत इज्जत करते हैं। जिन जिन लोगों का मैंने हक खाया था, जिसके साथ मैंने कोई भी ज्यादती की थी, उसके पास भी जाकर उनसे माफ़ी का तलबगार हुआ और मुझे लोगों ने अपना दिल बड़ा करते हुए माफ़ भी कर दिया। दोस्तों, याद रखिए कि शराब उम्मुल खबाइस है, जिसका पीना बिलाशुबह हराम और जहन्नुम में ले जाने वाला काम है। इसके नुकसान लातादाद हैं। शराब पीने वाला अपनी अक्ल खो बैठता है और उसे किसी चीज़ की तमीज़ भी नहीं रहती। बेगाने दूर की बात है, उसे अपनों का भी एहसास नहीं रहता। नशाई न सिर्फ अपने अखलाक बर्बाद कर देता है, बल्कि वह अपने कुर्ब जवार के लोगों की अजियत का भी बायस बनता है। फिर बदन इंसानी पर मुरत्तिब होने वाले उसके मुज़र असरात अलहदा हैं। उसकी अखलाकी बुराइयों, मवाशी और मुआशरती की खराबियों और तिब्बी बीमारियों के अलावा जो सबसे बड़ा नुकसान वो गज़ब खुदाबंदी और अजाब उखरवी का शिकार होना है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की कामिल तौफीक अता फरमाए और गुनाहों से बाज रहने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, अगर आप लोगों को यह वाक़या पसंद आया हो, अगर आपको इस वाक़या से कुछ इल्म हासिल हुआ हो, तो वीडियो को लाइक करें और मजीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।